بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل ویڈیو ورلڈ. کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے آپ لوگ خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے. تو آج کی اس ویڈیو میں لے کر آئی ہوں میں آپ لوگوں کے لیے ابایا، اور ابایا ڈریس بھی ہیں اس میں، بہت خوبصورت اسٹائل ہیں. ویڈیو کو دیکھتے رہیے اینڈ تک، آپ کو اس میں بہت زبردست اسٹائل نظر آئیں گے. ابایا کے بہت ہی منفرد اور نیو ڈیزائن ہیں، موسٹلی اس میں آپ کو دبئی ابایا اسٹائل نظر آئیں گے، جو کہ تمام ہی بہت خوبصورت ہیں اور بہت زیادہ اسٹائلش ہیں. ویورس، امید ہے آپ کو ویڈیو اچھی لگے گی، اینڈ تک دیکھتے رہیے ویڈیو کو. اس میں آپ کو تقریباً 40 پلس ڈیزائن نظر آئیں گے، جو کہ بہت ڈفرینٹ اسٹائل کے بنے ہوئے ہیں. تو ویورس، ابایا ٹیلر سے آپ یہ ابایا اسٹچ کروا سکتے ہیں. ادروائز آج کل مارکیٹ میں بہت زیادہ اسپیشل شاپس بنی ہوئی ہیں ابایا کی. میں سکر سٹی میں رہتی ہوں، اور یہاں پر بھی بہت زبردست کلیکشن ملتی ہے. ابایا شاپ ہے وہاں پر، آپ کو دبئی اسٹائل میں، پاکستانی اسٹائل میں، ہر طرح کے اسٹائل میں کافی زیادہ کلیکشن مل جاتی ہے. آپ جس بھی طرح کی ابایا لینا چاہیں آپ کو انشاءاللہ یہاں سے مل جاتے ہیں. اور اس کے علاوہ ویورس، کراچی، لاہور، بڑے شہروں میں، دبئی میں اور فارن کنٹریز میں تو بہت زیادہ خوبصورت ورائٹی ہوتی ہے ابایا کی. اس کے علاوہ آج کل ابایا ٹیلرز بھی ہیں اسپیشل، جو کہ اگر آپ ان سے کسی بھی اسٹائل کا ابایا سلوانا چاہیں تو وہ آپ کو سیم ڈیزائن میں اسٹچ کر کے دیتے ہیں. تو یہ بھی بہت اچھا آئیڈیا ہے ویورس، آپ لوگ اگر چاہیں تو ابایا ٹیلر سے بھی اسٹچ کروا سکتے ہیں. آپ کو اس ویڈیو میں کوئی بھی ڈیزائن اگر اچھا لگے آپ اسے سلیکٹ کیجئے اسکرین شاٹ دے کر، یا پھر آپ ویڈیو میں بھی دکھا سکتے ہیں ٹیلر کو، اور پھر وہ آپ کو بالکل ایسا ہی ابایا اسٹچ کر کے دے گا. کچھ ابایا ایسے بھی ہیں جن پہ امبرائڈری ہوئی بھی ہے، بڑے ڈفرینٹ اسٹائل میں اور بڑے خوبصورت اسٹائل میں. امید ہے ویورز آپ کو ویڈیو اچھی لگ رہی ہوگی، ڈیزائن پسند آئے ہوں گے. کفتان اسٹائل میں بھی آپ کو کچھ ابایا نظر آئیں گے. اس کے علاوہ ویورز، آپ ہمارے چینل کو وزٹ کیجئے، اور بہت کچھ ایسا ہے جو آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے چینل پر. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو وزٹ نہیں کیا تو آپ ضرور کیجئے، انشاءاللہ آپ کو بہت اچھا کانٹینٹ دیکھنے کو ملے گا. اگر آپ شوقین ہیں فیشن کے اور ڈیزائننگ سیکھنا چاہتے ہیں تو آپ کو ہمارے چینل پر بہت ہی زبردست کانٹینٹ ملنے والا ہے، تو آپ اس کے لیے ضرور وزٹ کیجئے ہمارے چینل کو. لیٹسٹ فیشن ٹرینڈس کے حوالے سے میں ڈیلی اپنے چینل پر 5 ویڈیوز اپلوڈ کرتی ہوں، جو ہمارے ریگولر سبسکرائبر ہیں ان کو تو پتہ ہی ہوگا. اس کے علاوہ اگر آپ کو ابھی معلوم نہیں ہے، آپ نے ہمارا وزٹ نہیں کیا ہے چینل، تو ضرور کیجئے. ابایا کے علاوہ آپ ڈریسز کی بہت زیادہ ورائٹی دیکھ سکتی ہیں ہمارے چینل پر، ہر قسم کی جیولری، ہر قسم کے ڈریسز، نیک ڈیزائننگ، سلیو ڈیزائننگ، شرٹ کی فرنٹ ڈیزائننگ، بیک ڈیزائننگ، ہائی لو شرٹس کے اسٹائل، بہت زیادہ آئیڈیاز ہیں جو میں اپنے چینل پر دیتی رہتی ہوں. میں اسی لیے آپ لوگوں کو بتا رہی ہوں کہ شاید آپ کو پتہ نہ ہو، تو اسی لیے میں آپ لوگوں کو اتنا زیادہ بول رہی ہوں. اگر کسی کو کوئی بات بری لگے تو میں اس کے لیے معذرت چاہتی ہوں. امید ہے ویورز آپ کو ویڈیو اچھی لگ رہی ہوگی، موسٹلی بھائی آپ کو اس میں بلیک کلر میں ہی دکھائے گئے ہیں، بلیک کلر میں زیادہ ڈیزائن ہیں، کیونکہ یہ بہت زیادہ کامن کلر بھی ہے اور بہت زیادہ لیڈیز جو ہیں پسند بھی کرتی ہیں. اور دوسری بات یہ کہ جو بہت زیادہ ہیلدی وومنز ہوتی ہیں ان کا جسم جو ہے اتنا زیادہ نمایاں نہیں ہوتا، اس میں انہینس نہیں ہوتا بلیک کلر میں، تو اس لیے بلیک کلر جو ہے بہت پرفیکٹ لگتا ہے ابایا کے لیے. ویڈنگس پر بھی لوگ اس قسم کی ابایا جو ہے پسند کرتے ہیں، اور بہت زیادہ جو ہے بلیک کلر میں ہی سیل ہوتے ہیں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں کچھ بہت اچھا سا آپ لوگوں کے لیے لے کر آؤں گی ویورس. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو آپ نے اس کو لائک کرنا ہے، کمنٹ کر کے بتانا ہے، اور انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں کچھ اچھا سا آپ لوگوں کے لیے لے کر آؤں گی. آپ لوگ مزید اپنی سجیشنس دیتے رہیے، اگر کچھ آپ نے دیکھنا ہو، کچھ ایسا سیکھنا ہو جو آپ نے اس سے پہلے ہمارے چینل پر نہ دیکھا ہو، تو آپ ضرور اپنی سجیشنس دیجیے. انشاءاللہ میں آپ لوگوں کے لیے بہت اچھی اچھی سی ویڈیوز دے کر آتی رہوں گی. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، جب تک کے لیے میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں. اللہ حافظ. دعاؤں میں یاد رکھیے گا ویورز، میں بھی آپ کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھتی ہوں. اللہ حافظ.